बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज भी बड़ी अहम खबरें हैं। एक तो डोनाल्ड ट्रंप भी पाकिस्तान दुश्मन निकला, हमारी इमदाद बंद कर दी। कोई बात नहीं, ये मुल्क इंशाअल्लाह ताला पहले की तरह चलता रहेगा, अपने पाँव पर हम खड़ा हो जाएंगे। लेकिन क्यों बंद की है, इसकी वजूहात भी बताएंगे। फिर जनाब, सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच और जस्टिस मंसूर अली शाह आमने सामने आ गए हैं और हुकूमत भी जस्टिस मंसूर अली शाह के सामने खड़ी हो गई है। ये और जो आईनी बेंच है, उन्होंने मंसूर अली शाह के 13 और 16 जनवरी के जो ऑर्डर्स हैं वो वापस ले लिए हैं। ये लगता है कि कोई नया कट्टा जो है वो खुल चुका है। लेकिन अटॉर्नी जनरल जो हैं, उन्होंने इस चीज़ के ऊपर सख्त एतराज़ किया है कि अज खुद नोटिस लेने का जो इख्तियार है वो जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तेमाल किया, जो कि वो इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। तीसरा अहम बात, डेडलॉक बरकरार है। पीटीआई हटदर्मी जिद अना पे बरकरार है। मुज़ाकराती कमेटी के चौथे इजलास में नहीं गई और आज मुज़ाकराती कमेटी का चौथा जो इजलास है वो बगैर किसी नतीजे के ख़त्म हो गया। और उसमें जो स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने जो बातें की हैं वो आपके गोश गुजार करेंगे। और उसके साथ साथ फिर जो और सेनेटर इसहाक डार और राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू है वो भी आपको सुनवाएंगे, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि वो किस तरफ जा रहे हैं और ये किस तरफ जो है वो आ रहे हैं। लेकिन सबसे पहले, जहाँ पे और ममालिक की इमदाद बंद की है, तो डोनाल्ड ट्रंप ने जनाब पाकिस्तान की भी इमदाद बंद कर दी है, मुअत्तल कर दी है 90 रोज़ के लिए, जिससे पाकिस्तान में तालीम, सेहत, समाजी तरक्की, डेवलपमेंट्स और पायदार तरक्की के हसूल के हवाले से मुख्तलिफ जो मनसूबे हैं सैकड़ों की तादाद में, वो मुतासर होंगे, जिनके लिए अमेरिका यूएसएड के ज़रिए मदद दे रहा था। तो वो उन्होंने 90 रोज़ के लिए मुअत्तल कर दी और कहा जी इसका असर नौ जो है वो जायज़ा लिया जाएगा। चले, कोई बात नहीं, खैर है। पाकिस्तान इस इमदाद के बगैर भी चल रहा था और अभी भी चल रहा है और इंशाअल्लाह ताला चलता रहेगा। लेकिन जो ट्रंप की पाकिस्तान दुश्मनी है वो तो फिर खुलकर सामने आ गई। एक तरफ वो कहते हैं जी कि जो गरीब लोग हैं, जो गरीब ममालिक हैं, हम उनकी मदद करेंगे, समाजी तरक्की का ढांचा बेहतर करेंगे। दूसरी तरफ हमें भी उन्होंने अफगानिस्तान वाली और उर्दन वाली और पता नहीं किस कौन कौन सी सफ़ों में शामिल उन्होंने कर लिया। तो हम जो है वो कहते हैं जी अमेरिका के साथ हमारे बड़े पायदार और स्ट्रेटजिक ताल्लुकात हैं। क्या स्ट्रेटजिक ताल्लुकात है? वो उल्टा जो है वो ये मोहसिन नकवी साहब गए थे अमरीकी अरकान कांग्रेस को, वो वहाँ पे मुलाकातें भी की। लेकिन ट्रंप कौन कब जो है वो किसी की सुनता है, तो उन्होंने ये इमदाद जो है वो बंद कर दी है। पाकिस्तान पे वार है एक तरह का, लेकिन इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये जब जिंदा कौमें जो है ना वो उनको अपने पाँव पर खड़ा होना चाहिए। हमें भी अब जो है ना वो अपने जो है ना वो पाँव पर खड़ा होने के लिए इस तरह की जो इनसे जो हम टके टके की माजरत के साथ हमारे हुक्मरान जो भीख मांगते हैं, इनसे भी जान छुड़ाएं तो अच्छी बात है। दूसरी बात जी, आज सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच ने जस्टिस मंसूर अली शाह के 13 और 16 जनवरी के आर्डर वापस ले लिए हैं। ये बात आपने गौर से सुननी है, क्योंकि आज जो बाद मुअज़्ज़ज़ जजेस साहबान ने रिमार्क्स दिए हैं ना वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है जी। और जो हमारा जो मुअज़्ज़ज़ आईनी बेंच है उसके जो जजेस हैं उनमें से अक्सर ने ये कहा कि लग ये रहा है कि ये आईनी बेंच में जो लोग जजेस बैठे हुए ये जजेस नहीं हैं, जो रेगुलर बेंच में बैठे हुए सिर्फ वही जजेस हैं। तो दो जजेस जो है वो बाकी जजेस के फैसलों पे हावी हो जाए। तो उन्होंने कहा जी यहाँ पे तो हम कानून और आइन और इंसाफ की बात करते हैं, तो लग ये रहा है कि जजेस के ऊपर जो है वो इतमाद ही नहीं रहा। एक तो उन्होंने ये कहा कि जो ये जो नज़र अब्बास एडिशनल रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनका जो तौहीन अदालत का केस है कस्टम ड्यूटी केस के साथ, उन्होंने कहा जी इसको जो है उसका तमाम रिकॉर्ड उसके साथ जो है वो मुलतवी कर दिया जाए। आज जस्टिस अमीनुद्दीन ने रिमार्क्स दिए कि जब 13 जनवरी को आर्डर दिया, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। जो आईनी बेंच के सरबराह हैं वो कह रहे हैं कि जब हमने 13 जनवरी को आर्डर दिया कि 27 जनवरी को समाअत होगी, तो फिर समाअत अचानक अगले रोज के लिए कैसे मुकर्रर हो गई? 3 रुकनी बेंच से एक जज अलग हो गए। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने भी इस्तफसार किया, क्या वो जज ये हुक्म दे सकता था कि ये केस मखसूस बेंच के सामने लगे?
یہ اشارہ ان کی طرف ہی ہے، منصور شاہ صاحب کی طرف ہی۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے استفسار کیا کہ کیا بینچ دوبارہ قائم کرنے کا اختیار اسی جج کے پاس تھا؟ یہ دوسرا بڑا سوال ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور تیسری جو بات ہے کہ وفاقی حکومت نے جو بینچز اختیارات سے متعلق جسٹس منصور علی شاہ کا جو فیصلہ ہے اس پر انہوں نے نظر ثانی جو ہے وہ دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اٹارنی جنرل نے عدالت کو یہ بات بتائی کہ گزشتہ روز کے توہین عدالت فیصلے کے خلاف وہ نظر ثانی دائر کریں گے۔ جسٹس مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ عدلیہ کی آزادی کی فکر صرف چند کو نہیں سب کو ہے، کوئی پریشان نہ ہو، اس ادارے کو کچھ نہیں ہوگا، ہم رہیں یا نہ رہیں عدالتوں نے قائم رہنا ہے، جو کام کریں تو وہ ڈھنگ سے کریں۔ کون سی قیامت آ گئی تھی؟ یہ بھی عدالت ہے، یہ بھی عدالت ہے۔ پھر انہوں نے مزید ریمارکس دیے کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، سپریم کورٹ اور عدالتوں نے رہنا ہے، ہمیں ہی اپنے ادارے کا خیال رکھنا ہے، کوئی پریشان نہ ہو۔ جسٹس سبین الدین نے پھر ریمارکس دیے کہ یہ تو عجیب و غریب بات ہو گئی کہ ہم آئینی بینچ والے ایک آرڈر کرتے ہیں کہ 13 جنوری کو کے سماعت اس کیس کی جو متعلقہ کیس ہے وہ 27 جنوری کو ہوگی، لیکن وہ اگلے دن مقرر ہو جاتی ہے۔ تو یہ ساری جو صورتحال ہے جو بنی ہوئی ہے، تو اس کے اوپر اب تمام تر جو اسی وجہ سے انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کا 13 اور 16 جنوری کا جو آرڈر تھا اس کو انہوں نے جو ہے وہ واپس لیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ دوسرا یہ بات بھی آج انہوں نے جس طرح انہوں نے آگاہ کیا کہ جسٹس جو محمد علی مظہر ہیں انہوں نے کہا کہ جسٹس منصور علی شاہ نے کسٹم ڈیوٹی کیس اپنے بینچ میں لگانے کا حکم دیا ہے، کیا اس فیصلے کی موجودگی میں ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور پھر جس طرح باقی ریمارکس ان کی طرف سے سامنے آئے تو اس سے تو صاف طور پر یہ نظر آ رہا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ گٹولا ہیں اور سپریم کورٹ میں سب اچھا نہیں ہے بلکہ برے سے مزید برا ہوتا جا رہا ہے۔ تیسری بات، آج مذاکراتی کمیٹیوں کا چوتھا اجلاس نہیں ہوا، اس وجہ سے نہیں ہوا کہ ایک ہی فریق تھا، حکومتی کمیٹی تھی، وہ چند منٹ چلا، 55 منٹ انتظار کیا، اپوزیشن نہیں آئی، سپیکر نے پیغامات بھجوائے۔ اچھا ٹیلی فونک رابطے کیے تو اپوزیشن نے یعنی کہ تحریک انصاف نے آنے سے انکار نہیں کیا، ٹیلی فونک کے ہم اجلاس میں نہیں آئیں گے، لیکن جب وہ آج اسپیکر صاحب انتظار کرتے رہے، اپنا جوائنٹ سیکرٹری بھجوایا اپوزیشن لیڈر کے چیمبر میں، تو انہوں نے کہا جی اپوزیشن لیڈر اور مصروف ہے، حالانکہ تمام جو ممبران تھے کمیٹی کے وہ اپوزیشن لیڈر کے چیمبر میں موجود تھے، لیکن ضد ہے یا نہ ہے، ہٹ درمی ہے، اڈیالہ کے جو قیدی ہیں ان کو چونکہ ریلیف نہیں مل رہا تو لہٰذا مذاکرات ٹھپ۔ تو رانا ثناء اللہ نے ایک بڑی بات کہی، انہوں نے کہا کہ یہ مذاکرات کا دروازہ بند کر کے اپنا نقصان کر رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے۔ ایک غلطی انہوں نے 25 نومبر کو کی جب سنگجانی میں دھرنا یا احتجاج کا انہوں نے آپشن رد کیا، دوسری غلطی آج انہوں نے مذاکرات سے نکل کے کی، لیکن اسپیکر صاحب پھر بھی ذرا وہ پریمان سے آدمی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جناب میں یہ مذاکراتی کمیٹی ختم نہیں کروں گا، پھر رابطہ کروں گا اور ان سے کہوں گا کہ وہ آئیں اور اس میں آ کر جو ہے وہ بیٹھے اور اپنا جو رول ہے وہ پلے کریں۔ اور انہوں نے کہا کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ بھی وہ رابطے میں تھے، حکومت کے ساتھ بھی رابطے میں تھے، آج حکومت جواب تیار کر کے لائی تھی ان کے مطالبات کا، لیکن وہ چونکہ نہیں آئے تو پھر انہوں نے کہا جی یہ بین ہم کس کے آگے بجائیں، تو اس وجہ سے وہ جو مذاکراتی جو آج ڈگڈگی بجنی تھی وہ نہیں بج سکی، بلکہ وہ بین ہی جو ہے وہ بجانے والی یا ڈگڈگی جو بجانے ڈگڈگی ہی ٹوٹ گئی ہے، اس کا رستہ وہی ہے۔ باقی انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان لچک دکھاتا ہے تو نواز شریف بھی لچک دکھانے کو تیار ہے۔ اسحاق ڈار نے بھی کہا، اس نے کہا مایوسی ہوئی ہے، افسوس ہوا ہے، دکھ ہوا ہے کہ ان لوگوں نے جناب اس تمام تر صورتحال کے باوجود یہ جو ڈیڈ لاک جو ہے وہ کریٹ کیا اور اس میں جو ہے وہ مذاکرات میں یہ شرکت کے لیے نہیں آئے، ان کو آنا چاہیے تھا۔ جو بھی ان کا ہمارا جو جواب تھا، ہم تو اپنا جواب کی تیاری کے ساتھ آئے تھے، عرفان صدیقی بھی وہ فائل اٹھا کر پھر رہے تھے، اعظم نذیر تارڑ بھی، وہ پورا جواب تھا ان کے پاس کہ جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں بن سکتا، عمران خان کیوں رہا نہیں ہو سکتا ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے، جو قیدی جن کی یہ فہرست انہوں نے دی نہیں ہے، ان قیدیوں کے نام اور پتے اور تفصیلات جن کی کمیٹی کے پاس انفارمیشن نہیں ہے، ان کو وہ کہہ رہے ہیں جی ہم کیسے مان لیں کہ یہ لاپتہ ہے، یہ ان کو رہا کرنا ہے۔ تو یہ وہ معاملات ہیں جو کہ جب اگر یہ وہ کمیٹی آتے ہر پارلیمنٹ میں موجود ہونے کے باوجود وہ نہیں آئے، انہوں نے کہا کہ اب 2 قدم کا فاصلہ تھا لیکن وہ نہیں آئے، تو اس کی وجہ سے یہ پھر بلا نتیجہ یہ اجلاس جو ہے وہ ختم ہو گیا، ڈیڈ لاک جو ہے وہ برقرار ہے، لیکن اسپیکر صاحب نے پھر بھی کمال جو ہے وہ تحمل کا صبر کا مظاہرہ کیا ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ کمیٹی جو ہے
یہ کام جو ہے وہ کرتی رہے گی. باقی انہوں نے جو گفتگو کی ہے وہ آپ کو جو ہے وہ دکھا دیتے ہیں, سنا دیتے ہیں, تاکہ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ جو ہے وہ حکومت کا رد عمل کیا تھا اور آگے سے کیا جو ہے وہ ان کو سننے کو ملا ہے. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.